अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आदाब। मेरा नाम दुर्गा, आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल किटी कोडे में स्वागत है। तो आज की रिएक्शन वीडियो होने वाली है अली इंजीनियर जी से। वीडियो है कुरान पैरा 1 का सेकंड पार्ट। तो देखते समय कैसे क्या बताते हैं। तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना। बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वो फिर आप इंटरेस्ट लूज़ कर जाएंगे। बस इतनी बात की जाए जो आपके इंटरेस्ट की चीज़ है, जिसमें आपका प्रीवियस नॉलेज भी इन्वॉल्व हो, कुछ नई बात भी आपकी इंफॉर्मेशन में आ जाए। इल्मी पॉइंट नंबर 2, हम मुसलमानों का ये इजमाई अकीदा है कि कुरान हकीम अल्लाह ताला ने अपने आखिरी पैगंबर सैयदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया है। यानी ये कुरान हकीम सिलेबस की फॉर्म में नबी इस्लाम के हैंड ओवर नहीं किया गया, बल्कि आप पर ये नाजिल हुआ है, आपके सीने मुबारक के ऊपर। और इस कुरान की अथेंटिसिटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ुबान है, इसीलिए आपके करैक्टर को मनवाया गया है। सूरह यूनुस के स्टार्ट में भी आयत नंबर 15-16 में आता है ना कि ए नबी इस्लाम, इनसे फरमाओ मैं इतना अरसा तुम में रहा हूँ, क्या तुमने इससे पहले कोई ऐसी बात मुझसे सुनी है? यानी मैं सादिक और अमीन हूँ, मैंने कभी दावा नबूवत नहीं किया इससे पहले, ना कोई यानी मेरी कोई ऐसी ख्वाहिश तुमने कभी ऑब्जर्व की हो। तो अचानक यानी चंद दिनों के बाद मैं ये क्लेम कर रहा हूँ कि ये अल्लाह की तरफ से मुझ पर किताब नाजिल हुई है, तो ये इस बात का सबूत है मेरी प्रीवियस जिंदगी सही में। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। अब ये टॉपिक भी घंटों का मोहताज है अगर सिर्फ इस टॉपिक को एड्रेस किया जाए कि नबी इस्लाम पर यह कुरान नाजिल हुआ, इस कुरान की ऑथेंटिसिटी के हवाले से। लेकिन मैं उसे स्किप करता हूं। इल्मी पॉइंट नंबर 3, हम मुसलमानों का यह अकीदा है कि कुरान हकीम बिल लफ्ज महफूज है। यह किताब बिल मफहूम नहीं है कि नबी इस्लाम ने पढ़ के सुनाई तो सहाबा ने जो समझा उसको सलीस अरबी के अंदर अपने यानी ज़हन के मुताबिक लिख दिया। नहीं, एक एक लफ्ज मिन्नुअन वैसा ही है जैसा कि अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया, कोई इंटरप्रिटेशन नहीं है उसकी, बिल मफहूम नहीं है, बिल लफ्ज है। और यह अकीदा सिर्फ कुरान के बारे में। ये बात लोग कहते हैं नहीं हम हदीस को भी कुरान का दर्जा देते हैं। हदीस के बारे में इजमाई अकीदा है कि हदीस बिल मफहूम है। चंद बातें बिल लफ्ज भी हैं, जैसे हम नमाज के अंदर जो कुछ पढ़ते हैं वो बुखारी मुस्लिम में नबी इस्लाम की अहादीस मिलती हैं, आपने उनको तालीम फरमाया। लेकिन ओवरऑल आप अलैहिस्सलाम के हवाले से जो चीज़ें बयान की जाती हैं बिल मफहूम है। और यही वजह है कि आप अहादीस की किताबें खोलेंगे ना तो कई अहादीस के एंड पे वो रावी कहता है औ कमा क़ाला अलैहिस्सलाम, या जैसा फिर रसूलुल्लाह ने फरमाया था। यानी मुझे ये बात पता चली, मुझे यूँ समझ आई, या जैसे फिर आपने फरमाया था, मफहूम यही था। सही में। और आप बुखारी मुस्लिम उठा के देखें, आपको दर्जनों अहादीस मिलेंगी कि एक ही मजलिस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई बात इरशाद फरमाई है, कई सहाबा ने उस बात को रिपोर्ट किया है, सब के अल्फाज में थोड़ा बहुत फ़र्क है। ओवरऑल मफहूम ठीक है, लेकिन किसी से कुछ स्किप हो गया, किसी से कुछ। मसलन अब यहाँ पे तकरीबन ऑलमोस्ट 100 के करीब लोग बैठे हुए हैं, मैं यहाँ पे 55 मिनट के अंदर कितनी बातें करूँगा। अब बाहर निकल के इनमें से कितने % लोग हैं जो मिन्नुआन मेरी एक एक बात को प्रोड्यूस कर सकते हैं? बाहर जाके नहीं कर सकते। कुछ को कुछ हिस्सा याद होगा, कुछ को कुछ, इस तरीके से। ओवरऑल सबको जमा करेंगे तो ऑलमोस्ट आप कामयाब हो जाएंगे इस पूरी मजलिस को। ये वीडियो रिकॉर्ड तो उस जमाने में नहीं था, इसलिए तो वीडियोस बनाई जाती हैं ताकि कोई चीज स्किप ना हो। तो उस वक्त तो लोग क्रैमिंग के ऊपर एतबार करते थे, नबी इस्लाम से सुनते थे, याद करते थे, प्रैक्टिस करते थे, आगे बातें पहुंचाते थे। और इसका आपको बेहतरीन नमूना सही मुस्लिम में मिलेगा। बुखारी में आपको इन चीज़ों का आइडिया नहीं होता क्योंकि बुखारी में अहादीस स्कैटर्ड फॉर्म में है। मुस्लिम शरीफ में एक मजलिस की नबी इस्लाम की एक वक्त की अहादीस के जितने तुरुक आए हैं ना मुख्तलिफ चेंज से, वो आपको एक जगह मिलेंगे। मसलन मुस्लिम की पहली हदीस यही है मौला अली अलैहिस्सलाम से, और बुखारी में भी मौजूद है कि नबी इस्लाम ने फरमाया जिस शख्स ने मेरी तरफ झूठी हदीस मंसूब की वो अपना मकाम दोज़ख में देख ले। अब ये हदीस आपको सैयदुना अली से मिलेगी, सैयदुना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से मिलेगी, सैयदुना अबू हुरैरा से, सैयदुना जाबिर बिन अब्दुल्लाह से, सैयदुना अनस इब्न मालिक से, सैयदुना मुगीरा इब्न शोबा से रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन व अलैहिमुस्सलाम अजमाइन, 7-8 सहाबा से एक ही हदीस मिलेगी। और इमाम मुस्लिम ने इसको एक तरतीब से ना उस मजलिस में, ये जो नबी इस्लाम का फरमान था,
ایک ایک صحابی سے وہ لے کے آئے تو آپ کو ان کے آپس کے الفاظ میں بھی 19-20 کا فرق نظر آئے گا، لیکن مفہوم ایک ہی ہوگا۔ اسی لیے مسلم شریف کی ترتیب کو کہا جاتا ہے کہ حدیث کی کتابوں میں سب سے بیسٹ جو ترتیب ہے وہ صحیح مسلم کی ہے، کیونکہ آپ کو یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ ایک مجلس میں کوئی چیز سکپ نہیں ہوئی، ایک حدیث کو کئی راوی اور کئی صحابہ کے شاگرد آگے تابعین بیان کر رہے ہوتے ہیں، سارے الفاظ آپ کو ایک جگہ مل جاتے ہیں۔ لیکن اللہ کا شکر ہے کہ یہ جو پرابلم ہے یہ قرآن حکیم کے کیس میں نہیں ہے۔ قرآن یہ دو گتوں کے درمیان پوری دنیا کے اندر ایک ہی قرآن ہے اللہ کے فضل سے، سنی ہو، شیعہ ہو، ان کے آف شوٹس ہوں، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، اثنا عشری میں شیعہ کے اندر اثنا عشری ہوں، زیدیہ ہوں، سب کے سب، ایون آغا خانی ہوں، ان کے پاس بھی یہی قرآن ہے۔ تو اس حوالے سے قرآن حکیم کو یہ یعنی اعزاز حاصل ہے، صحیح میں، بلکہ اس امت کا اعزاز ہے کہ ان کے پاس وہ کتاب ہے جو بالکل اسی طریقے سے محفوظ ہے۔ اور آج تو بڑا آسان طریقہ ہے، ہمارے پاس وہ نسخے موجود ہیں جو سیدنا عثمان نے لکھوائے تھے اس زمانے میں، من ون وہ نسخے موجود ہیں۔ اور آج بڑا آسان طریقہ ہے، کاربن ڈیٹنگ اسے کہتے ہیں، جس سے آپ کسی بھی چیز کی لائف فائنڈ کر سکتے ہیں یہ کتنی پرانی ہے۔ آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں برمنگم کے میوزیم کے اندر ایک قرآن کا نسخہ ملا تھا، اس میں سورہ طٰہٰ کی اور بعض اور آیات یعنی کچھ ان کو صفحات ملے تھے، بھیڑ کی اس کے اوپر کھال کے اوپر لکھے ہوئے، کچھ ہڈیوں کے شانے پہ جس طرح اس زمانے میں لکھے تھے، تو اس کی کاربن ڈیٹنگ انہوں نے کروائی ہے، اور وہ بی بی سی کی رپورٹ ہے، کسی مسلمان نے نہیں بنائی ہے، غیر مسلم ہے، اس میوزیم کا انچارج جو ہے وہ غیر مسلم ہے، اور ان کی ویڈیو چڑھی، آپ یوٹیوب پہ جا کے لکھیں اولڈسٹ ورژن آف قرآن، وہ تو ورژن کہتے ہیں، ورژن تو ہے ہی نہیں، قرآن تو ایک ہی ہے، تو وہ آپ کو مل جائے گا، اس کی کاربن ڈیٹنگ کرائی ہے، وہ سیدنا عثمان کے زمانے کا قرآن ہے، اور کوئی فرق نہیں ہے الحمدللہ۔ اور اللہ نے ایسی حفاظت لی ہے، قرآن حکیم کا ایک نسخہ جو حضرت عثمان تلاوت کر رہے تھے اور اس نسخے کے اوپر ان کے خون کے قطرے گرے تھے جب ان کو شہید کیا گیا، اور وہ بھی کمال آیات ہیں سورہ البقرہ کی، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، ان کے مقابلے پر اللہ تجھے کافی ہے۔ ان آیات کے اوپر سیدنا عثمان کا خون گرا تھا، وہ آج بھی خون کا دھبا اور وہ نسخہ محفوظ ہے توپ کاپی میوزیم ٹرکی کے اندر۔ ایک اسی طرح کا نسخہ جو حضرت عثمان نے لکھوایا تھا وہ رشیا کے میوزیم میں، رشیا کے میوزیم میں، تو سیم وہی قرآن ہے جو ہمارے پاس ہے، جو تاج کمپنی چھاپ رہی ہے یا ضیاء القرآن پبلیکیشن والے چھاپ رہے ہیں، یا انٹرنیشنل لیول کے اوپر وہ جو کاتب ہے عثمان طٰہٰ دمشق کا، بلکہ علماء سے معذرت کے ساتھ یہ لفظ دمشق ہے، یہ یعنی بلو بائنڈنگ میں چھپتا ہے سعودیہ سے، اور یہی ریڈ بائنڈنگ میں ایران سے چھپتا ہے، بالکل اندر ایک طرح کا قرآن ہے، اور ہر صفحے پہ آیت ختم ہو رہی ہے، کاتب نے اتنے مہارت سے اس کو لکھا ہے کہ ہر صفحے کے اینڈ آیت کے اوپر ہوتا ہے، یہ وہی قرآن ہے۔ کاربن ڈیٹنگ سے بھی آپ چیک کر سکتے ہیں کہ باللفظ قرآن حکیم محفوظ ہے، اور پھر اللہ نے اس کو ذریعہ محفوظ کا ہونے کا جو ہے وہ حفاظ کو بنایا ہے۔ آپ نے کبھی قرآن حکیم کے اینڈ پہ دیکھا ہے اس کی تصدیق کون کرتا ہے؟ 3-4 حفاظ کا لکھا ہوتا ہے ہم نے اس قرآن کو لفظ بہ لفظ پڑھا ہے، اس میں کوئی غلطی نہیں ہے۔ تو حافظ کہاں سے پڑھ رہے ہوتے ہیں؟ اپنی یادداشت سے۔ قرآن اللہ تعالیٰ نے عملی تواتر سے حفاظ کے ذریعے محفوظ کیا ہے۔ اس وقت دنیا میں لاکھوں میں نہیں ملینز میں لوگ موجود ہیں جن کو یہ کتاب ازبر ہے۔ کتنا بڑا معجزہ ہے۔ آپ انڈونیشیا کا مسلمان اٹھائیں، افریقہ کا مسلمان اٹھائیں، رشیا کا مسلمان اٹھائیں، سب کانٹیننٹ کا مسلمان اٹھائیں، کہیں سے شروع کریں، آدھی آیت پڑھیں، اس سے اگلی وہ دوسرا پڑھے گا، ہو ہی نہیں سکتا کوئی اختلاف آ جائے، اور اتنا یہ محکم سسٹم ہے کہ غلطی کر ہی نہیں سکتا۔ امام کعبہ بھی اگر اپنی تلاوت میں بھولتا ہے نا تو پیچھے سینکڑوں لوگ لقمہ دے دیتے ہیں۔ اور سر یہ بھی دیکھیں قرآن کا، اس وقت کسی کا احترام نہیں ہوتا کہ آگے کون کھڑا ہوا ہے۔ قرآن میں اگر کوئی ذرا سی بھی ڈنڈی بات نماز کے اندر لقمہ مل جاتا ہے۔ یہ قرآن کتنی بڑی حفاظت ہے۔
تو صرف یہ لکھے ہوئے کے اوپر اعتماد نہیں ہے، لکھنا تو ظاہر امپورٹنٹ ہے، کیونکہ الذی علم بالقلم، اللہ نے قلم کے ذریعے قرآن سکھایا ہے، علم سکھایا ہے، اور وہ قرآن بھی نبی علیہ السلام نے اس طریقے سے ٹرانسفر، لیکن یہ زبانی بھی مسلمانوں نے اسے یاد کیا ہے، اور ریٹن فارم میں یہ نسخے موجود ہیں۔ جب کبھی بھی کوئی ایشو آتا ہے، اب تو خیر آتا ہی نہیں ہے، اتنے اسٹیبلش ہو چکے ہیں، اب تو سافٹ ویئرز بن چکے ہیں، پی ڈی ایفs موجود ہیں، اب تو کوئی کبھی آپ نے دنیا میں سنا ہے کوئی ایشو آیا کہ جی اس لفظ تھلے زیر ہے یا زبر ہے؟ کبھی؟ سر یہ کئی کافر جو مسلمان سچ میں کتنے اچھے طریقے سے سمجھایا ہے قرآن کے بارے میں، اور قرآن مطلب کیسے ساری دنیا میں پھیلا، اور ہر جگہ جو ہے اوپر کی جو ہوتی ہے وہ الگ طریقے سے چھپا ہوتا ہے، لیکن جو اندر ہوتا ہے وہ سیم ہی رہتا ہے۔ اور پہلے اس قرآن کو کتنی بار پڑھا جاتا ہے، اور یہ قرآن کتنے اربوں لوگوں کے پاس ہوگا، کتنے سارے لوگوں کو پاس ہوگا، اور ایک سچی کتاب ہے انہوں نے بتایا۔ اور قرآن کو پوری جو اس میں باتیں لکھی گئی ہے، پوری زندگی کے بارے میں لکھی گئی، کیا ہوا کیا نہیں ہوا کیا ہوگا، وہ سب اس میں لکھ رکھا ہے، کتنے اچھے طریقے سے ایکسپلین کر کے بتایا ہے۔ تو آپ لوگ کو ویڈیو کیسے لگا آپ لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتانا، اور آپ لوگ میرے چینل پہ نیو ہیں تو آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب لائک شیئر کرنا مت بھولنا، بیل آئیکن پہ کلک کر دینا، جس سے آنے والی سارے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔